अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं खाका। और ये खाका जो है ये मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली के मुतलिक है और ये लिखा है मौलवी अब्दुल हक ने। तो मौलवी अब्दुल हक जो है वो यहाँ पे कहते हैं कि मुझे अपने ज़माने के नामवर असहाब और अपनी कौम के बड़े शख्सों से मिलने का इत्तेफाक हुआ है, लेकिन मौलाना हाली जैसे पाक सीरत और खसाइल का बुज़ुर्ग मुझे अभी तक कोई नहीं मिला है। तो कहते हैं यहाँ पे मौलवी अब्दुल हक कि नामवर असहाब यानी जो काफ़ी मशहूर साहिब है या काफ़ी मशहूर असहाब जो है अपनी कौम के मुसलमानों में से, तो उन बहुत सारे ऐसे असहाब जो हैं मुझे उनसे मिलने का जो है शरफ हासिल हुआ, लेकिन मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली जैसे पाक सीरत और खसाइल, खसाइल खसलत की जमा है और खसाइल का मतलब है आदतें। तो मौलाना हाली जैसे पाक सीरत और अच्छी आदतों वाला बुजुर्ग मुझे अभी तक कोई नहीं मिला है। नवाब उमदुल मुल्क फरमाया करते थे कि सर सईद की जमात में बहसियत इंसान के मौलाना हाली का पाया बहुत बुलंद था। तो जो नवाब अमादुल मुल्क है वो फरमाया करते थे कि जो सर सईद है, सर सईद की जमात कौन सी थी? सर सईद ने अलीगढ़ मुस्लिम तहरीक जो है उसकी बुनियाद डाली और अलीगढ़ मुस्लिम कॉलेज की भी बुनियाद डाली। तो वो मॉडर्न एजुकेशन पे उन्होंने बहुत जो है काम किया है। तो उसमें से जो है जो मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली है वो इनके शाना बशाना चले। तो उसकी जमात जो थे उसमें अब मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली भी शामिल होते हैं। तो मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली को अगर देखा जाए तो पूरी की पूरी सर सैद की जो जमात थी उसमें सबसे जो ऊंचे दर्जे के इंसान थे हर लिहाज से, तो वो मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली थे। इस बात में सर सैद भी इन्हें नहीं पूछते थे। तो अगर सर सैद से भी इनका कंपेयर किया जाए, मुकाबला किया जाए इनका मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली का, तो मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ही आला दर्जे के हैं। जिन लोगों ने उन्हें देखा है या जो उनसे मिले हैं वो ज़रूर इस कौल की तस्दीक करेंगे। तो मौलवी अब्दुल हक कहते हैं ये मैं ही नहीं कहता हूँ बल्कि मेरे बगैर भी जो इंसान उनसे मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली से मिले हैं वो ज़रूर इस कौल का मतलब है बात, तो ज़रूर इस बात की वो इस सच्चाई की जो है वो तस्दीक करेंगे। खाकसारी और फ़रोतनी खुल्की थी, तो उनमें जो खाकसारी और जो फ़रोतनी थी यानी उनमें जो इनकिसारी थी, जो गुरूर का नमूना था वो तो वाजियह थी। इतने उनका जो अखलाक था वो दूर से पता चलता था कि इतने बड़े इंसान और इतने आला पाया इंसान, इतने ऊंचे दर्जे के इंसान में इतनी खाकसारी और बिल्कुल जो है इनकिसारी मौजूद थी। इस कदर बड़े होने पर भी छोटे बड़े सबसे झुककर और खुलूस से मिलते थे। तो जो कोई उनसे मिलने आता खुश होकर लौट जाता और फिर उम्र भर उनके हुस्न अखलाक का मदा रहता था। तो इतने बड़े होने पर भी यानी आला दर्जे के बुजुर्ग होने पर भी वो सबसे झुक कर खुलूस से पेश आते, इखलास से पेश आते, और जो कोई भी उनसे मिलने आता तो वो उनसे मिलने के बाद खुश होकर लौट जाता और फिर उम्र भर उनके जो हुस्न अखलाक है यानी जिस अखलाक के साथ वो पेश आए उनकी वो दाद देता रहता था, मदाह रहता था मदा रहता था यानी दाद देता रहता था वो उनके हुस्न इखलाक का। उनका रुतबा बड़ा था मगर उन्होंने कभी अपने आपको बड़ा न समझा। वो उनका रुतबा तो जो था वो बहुत बड़ा था, लेकिन वो कभी अपने आप को बड़ा न समझते थे। बड़ों का अदब और छोटों पर शफकत तो वो करते ही थे, लेकिन बाज़ औक़ात वो अपने छोटों का भी अदब करते थे। ये तो आम मुहावरा है कि बड़ों का अदब करना चाहिए और छोटों पे शफकत करनी चाहिए, लेकिन इन दोनों चीज़ों के अलावा वो बाज़ औक़ात छोटों का भी अदब किया करते थे। हालांकि बड़ों का अदब करना चाहिए लेकिन बड़े होकर भी वो छोटों का अदब किया करते थे। तालिब इल्मी के ज़माने में एक बार वो जब अलीगढ़ में मुकीम थे, मैं और मरहूम मौलवी हिमीदुद्दीन उनसे मिलने गए, तो वहाँ सरवक़त ताज़ीम के लिए खड़े हो गए। तो मौलवी अब्दुल हक कहते हैं कि हम तालिब इल्म थे, हम अलीगढ़ में, तो वो अलीगढ़ में मुकीम थे। तो एक बार मेरे साथ मरहूम मौलवी हिमीदुद्दीन साहब जो थे, तो दूसरे मौलवी साहब हैं, तो मेरे साथ वो आए और हम उनसे मिलने गए। तो वो के लिए खड़े, सरवक़त ताज़ीम के लिए खड़े हो गए। तो वो बिल्कुल जो है अपनी जगह बैठे हुए थे, वो खड़े होकर उन्होंने हमें जो है ताज़ीम दी, इज़्ज़त दी।
ہم اپنے دل میں بہت شرمندہ ہوئے، تو ہمیں اپنے دل میں جو ہے بہت شرمندگی کا احساس ہوا کہ اتنے بڑے بزرگ اور ہم تو ان سے چھوٹے ہیں، اور یہ انہوں نے ہمیں دیکھ کر ہی یہ کھڑے ہو کر ہمیں ہمیں تعظیم کی۔ مولوی حمید الدین نے کہا بھی کہ آپ ہمیں تعظیم دے کر محجوب کرتے ہیں۔ تو مولوی حمید الدین جو ہے وہ میرے ساتھ تھے، انہوں نے مولانا الطاف حسین حالی سے یہ بھی کہا، انہوں نے کہا بھی کہ آپ نے تو ہمیں کھڑے ہو کر جو ہے ہمیں کھڑے ہو کر تعظیم جو آپ نے دی، تو آپ نے ہمیں محجوب کر دیا۔ محجوب کا مطلب ہے شرمندہ کر دیا۔ فرمانے لگے کہ آپ لوگوں کی تعظیم نہ کروں تو کس کی کروں، آئندہ آپ ہی تو قوم کے ناخدا ہونے والے ہیں۔ تو واپس فرمانے لگے کہ میں اگر آپ لوگوں کی عزت نہ کروں تو پھر کس کی کروں، آنے والے دور میں یا مستقبل میں آپ ہی تو اس قوم کی رہبری کرنے والے ہیں، اس قوم کو آگے لے جانے والے ہیں، اس قوم کو چلانے والے ہیں۔ ناخدا کا مطلب ہوتا ہے بنیادی طور سے اگر آپ دیکھو گے تو ناخدا کا مطلب ہوتا ہے کشتی چلانے والا، لیکن یہاں پہ کشتی چلانے والا اس کا مطلب نہیں، یہاں پہ ہے قوم کو آگے لے جانے والا، ٹھیک ہے۔ ہاں، تو آل انڈیا مسلم ایجوکیشنل کانفرنس کے مشہور سفیر مولوی انوار احمد مرحوم کہتے تھے کہ ایک بار وہ پانی پت گئے، جھاڑوں کا زمانہ تھا، اندھیرا ہو چکا تھا، اسٹیشن سے سیدھے مولانا کے مکان پر پہنچے، دالان کے پردے پڑے ہوئے تھے۔ تو آل انڈیا مسلم ایجوکیشنل کانفرنس کے ایک مشہور سفیر ہیں، ان کا نام ہے انوار احمد مرحوم ہے، تو کہتے ہیں کہ وہ ایک بار پانی پت گئے، کن کے پاس؟ مولانا الطاف حسین حالی کے پاس۔ تو جھاڑوں کا زمانہ، یہ پتجھڑ کا زمانہ تھا۔ پتجھڑ میں کیا ہوتا ہے کہ ایک تو اندھیرا بہت پہلے ہی ہو جاتا ہے، تو دوسرا کیا ہے کہ سردی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ تو اندھیرا ہو چکا تھا، وہ جب ریلوے اسٹیشن پہ پہنچے تو وہاں سے وہ سیدھے ڈائریکٹلی وہ کہاں چلے گئے؟ مولانا الطاف حسین حالی کے مکان پر پہنچے۔ دالان کے پردے پڑے ہوئے، تو باہر پردے جو تھے وہ ان کے دالان کے جو پردے تھے وہ پڑے ہوئے تھے۔ انہوں نے پردہ اٹھایا اور جھانک کر دیکھا، تو انہوں نے پردہ اٹھایا اور جھانک کر دیکھا، یعنی شیشے سے ہی دیکھ رہے تھے کہ کیا دیکھ رہے تھے، دیکھا مولوی صاحب فرش پر بیٹھے تھے، مولوی صاحب فرش پر بیٹھے تھے اور سامنے آگ کی انگیٹھی رکھی تھی۔ انہوں نے دیکھا کہ مولوی صاحب جو تھے وہ فرش پر بیٹھے تھے اور سامنے آگ کی جو ہے ایک انگیٹھی رکھی تھی۔ انہیں دیکھ کر بہت خوش ہوئے اور اٹھ کر ملے اور پاس بٹھا لیا، تو ان سے ملے، انہیں دیکھ کر بہت خوش ہوئے، وہ اٹھے اور اپنے پاس ان کو بٹھا لیا۔ مزاج پرسی کے بعد کچھ دیر ادھر ادھر کی باتیں ہوتی رہی، تو پہلے مزاج پوچھا اور اس کے بعد ادھر ادھر کی باتیں ہوتی رہی، اس کے بعد کھانا منگوایا، تو اس کے بعد انہوں نے کھانا منگوایا۔ مولوی انوار احمد کھانے کے بہت شوقین تھے، تو مولوی انوار احمد جو ہے وہ کھانے کے بہت زیادہ شوقین تھے، اچھی طرح سے کھانا کھاتے تھے۔ پانی پت کی ملائی بہت مشہور ہے، تو پانی پت کی ایک چیز جو ہے وہ بہت مشہور ہے اور وہ ملائی ہے، ان کے لیے ملائی منگوائی، تو ان کے لیے ملائی منگوائی گئی۔ کھانا کھانے کے بعد جب کچھ وقت بات چیت میں گزارا، پھر ان کے لیے پلنگ بچھا کر بسترا کر دیا اور خود آرام کرنے کے لیے اندر چلے گئے۔ ہاں، تو پھر کھانا کھانے کے بعد ان کو پلنگ بچھوایا، بسترا لگا دیا اور خود بھی آرام کرنے کے لیے دوسرے کمرے میں چلے گئے۔ یہ بھی تھکے ہوئے تھے، پڑھ کر سو رہے۔ تو جو مولوی انوار احمد ہیں تو وہ بہت زیادہ انہوں نے سفر کیا ہوا تھا، تو وہ سفر سے تھکے ہوئے تھے، اور وہ جو ہی پڑے بستر پہ لیٹے تو وہ سو گئے۔ مولوی انوار احمد کہتے تھے کہ رات کے 12-1 بجے انہیں ایسا محسوس ہوا کہ کوئی شخص ان کے رضائی کو آہستہ آہستہ چھو رہا ہے۔ تو مولوی انوار احمد کہتے ہیں کہ مجھے لگا کہ رات کے ہی 12-1 بج چکے ہوں گے کہ کوئی آدمی جو ہے، کوئی شخص جو ہے، انہوں نے میری رضائی کو چھوا۔ انہوں نے چونک کر پوچھا کون؟ تو وہ چونک گئے اور پوچھا کون ہو؟ تو مولوی صاحب نے کہا میں ہوں۔ تو مولوی صاحب نے کہا کہ میں ہوں، آج سردی زیادہ ہے، مجھے خیال ہوا کہ شاید آپ کے پاس اوڑھنے کا سامان کافی نہ ہو، تو کمبل لایا تھا اور آپ کو اڑا رہا تھا، تو مجھے لگا کہ آج تو سردی زیادہ ہے، تو مجھے خیال ہوا کہ شاید آپ کے پاس بستر اتنا نہ ہو، یا جو اوڑھنے کا سامان ہے، جو اوڑھنے کے کمبل شاید کافی نہ ہو، آپ کو مت سردی لگ جائے گی، تو یہ اوڑھنے کا کمبل لایا تھا اور آپ کو اڑا رہا تھا۔ انوار احمد صاحب کہتے تھے کہ مجھ پر ان کی اس شفقت کا ایسا اثر ہوا
کہ عمر بھر بھول نہیں سکتا۔ مہمان کے آنے سے وہ بہت خوش ہوتے تھے اور سچے دل سے خاطر تواضع کرتے تھے اور اس کے خوش رکھنے کی کوشش کرتے تھے۔ تو مولوی انوار احمد کہتے ہیں کہ اس شفقت کا مجھ پر ایسا اثر ہوا کہ میں عمر بھر اس شفقت کو بھول نہیں سکتا تھا۔ تو ایسے ہی میرے ساتھ نہیں بلکہ اور اکثر ایسا ہوتا تھا، یعنی جو کوئی بھی مہمان جاتا تھا وہاں پہ تو ان کے ساتھ بالکل اسی نیک سلوکی کے جذبے کے ساتھ خاطر تواضع کرتے تھے۔ تو بہت سچے دل سے ایک مہمان کی جو خاطر تواضع کیا کرتے تھے، اس کی خدمت کیا کرتے تھے، اور ہمیشہ جو کوئی بھی اس سے ملنے کے بعد جب وہ آتے تو وہ خوش ہو کر لوٹ آتے اور اس کے خوش رکھنے کی کوشش کرتے تھے۔ تو ہمیشہ وہ میرے ساتھ ہی نہیں بلکہ دوسرے مہمانوں کے ساتھ بھی ایسی خوش اسلوبی کے ساتھ پیش آیا کرتے تھے۔ تو آج ہم یہاں تک ہی پڑھیں گے، اس سے آگے پڑھیں گے انشاءاللہ کل۔